बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टुडे के साथ मैं हूं मंसूर आजम काजी। नाज़रीन, इस वक्त आप मेरे साथ स्क्रीन पर विंडो में एक शख्स जिसका नाम आमिर महबूब है, ये SHO है, रैंक इसका सब इंस्पेक्टर है और शेखुपुरा फिरोज़ाला में इसकी ड्यूटी वहाँ पर तैनात है। कोरोना वायरस से एक शख्स जिसका नाम कैसर है, इसको हमारे इस पुलिस के अफसर ने, और इसके पीछे अगर आप देखेंगे तो इसके थाने के एहलकार खड़े हैं, इन्होंने दफनाया। मैंने ये प्रोग्राम इसलिए कर रहा हूँ आज, जिसके दो हिस्से हैं, एक हिस्सा आप आज देख रहे हैं और एक हिस्सा आप कल देखेंगे, जिसके अंदर इस तस्वीर को देखने के बाद जब हमने पता किया क्या हुआ तो हमें ये एहसास हुआ कि जिस वक्त ये शख्स कैसर, जिसकी डेथ हो गई, कोरोना की वजह से इसकी डेथ हुई, तो इसको दफनाने के लिए इसके बहन भाई, बच्चे, कोई नहीं आया इसको। और ऑब्वियसली हम सबको पता है कि कोरोना एक जानलेवा बीमारी, अगर इस स्टेज इसकी आगे हो जाए तो उस पर आ जाती है, लेकिन अपनी ड्यूटी, अपना फ़र्ज़ निभाने के अंदर हमारी इस पुलिस के जवान ने और जो हमारी पुलिस की फ़ोर्स है और हमारी बाकी की जो लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, उन्होंने पूरा किरदार अदा किया। आज पूरा पाकिस्तान, हमारी पूरी फोर्सेस, पुलिस, कंस्टेबलरी फ्रंट लाइन पर इस कोरोना वायरस से लड़ रही है, उसी तरह जिस तरह हमारे डॉक्टर्स लड़ रहे हैं, जिस तरह हमारा मीडिया लड़ रहा है, इसी तरह ये अपना एक अहम किरदार अदा कर रही हैं। पंजाब हो या सिंध हो, बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा हो, गिलगित बल्तिस्तान हो या वफाकी दारुल हुकूमत हो, हर जगह एज ऑफ टुडे 24/7 राउंड द क्लॉक ये लोग सड़कों पर खड़े हैं और हम सब की हिफाजत के लिए पूरी कोशिश कर रहे हैं। गियर किट्स हों ना हो, इनकी ड्यूटी पूरी है, इनको कहीं पर किसी लीवे की इजाज़त नहीं है, ये भी ऑन रिकॉर्ड है। मैं नहीं कहता कि लूप होल्स नहीं होंगे, गलतियां हो रही होंगी, ब्लंडर्स भी हो रहे होंगे, लेकिन ऑन अ ब्रॉडर पर्सपेक्टिव ये तमाम लोग आपकी, मेरी और इस 22 करोड़ अवाम की खिदमत के लिए, हमारी हिफाजत के लिए, और हमें अगर ये आज रोकते हैं बाहर जाने से या हमें चेक करते हैं, जिस पे जो हमारी तबीयत पर बड़ा हमें गुस्सा चढ़ता है देख के, हमें ये समझना चाहिए ये जो तस्वीर मैंने आपको दिखाई, ये एक एग्जाम्पल है, लिविंग एग्जाम्पल। जब सब छोड़ के चले गए, लेकिन हमारे यही जवान उसको दफनाने के लिए उस वक्त मौजूद थे। आज के प्रोग्राम के और कल के प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे कि हम अपने तमाम जो रिस्पेक्टिव इंस्पेक्टर जनरल्स ऑफ पुलिस हैं प्रोविंसेस के, और जो फील्ड को देख रहे हैं कमांड, इन तमाम हजरात से बात करें जो इन्होंने सक्सेस स्टोरीज इन 25 दिनों के अंदर बनाई हैं, जिस तरह अपना रोल अदा किया है इस पूरी सिचुएशन के अंदर, उसको जाने, और इनको आज भी कौन से ऐसे इश्यूज हैं जिनको एड्रेस करना आपकी, मेरी, इस हुकूमत की, हम सबकी जिम्मेदारी है। नाज़रीन, इस सारी सिचुएशन पे बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद। मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, हमें इस वक्त ज्वाइन किया है शोएब दस्तगीर साहब ने, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस पंजाब हैं। शोएब साहब, थैंक यू वेरी मच जी। सर, सबसे पहले मुझे ये बताइएगा सर, इफ़ वी स्टार्ट फ्रॉम February 2, फ्रॉम दैट डे ऑनवर्ड्स टिल टुडेज डेट, हाउ डू यू सी दैट जो अप्रोच रही है इसको एड्रेस करने के लिए, जो पंजाब पुलिस का किरदार रहा है इसके अंदर, हमने देखा लॉकडाउन, सेमी लॉकडाउन, हाउ डू यू समराइज ऑल दिस जी? ये वाकई जी प्रोसेस शुरू हुए कुछ वक्त गुजर चुका है, महीनों में मुहित है वो। अगर आप 2 फरवरी से शुरू करें, 2 फरवरी वो वक्त है कि जब इसके मुतालिक इन्फॉर्मेशन दुनिया से पाकिस्तान के अंदर आनी शुरू हुई,
اور انکریمنٹل اپروچ رہی ہے جی. آہستہ آہستہ جو ہے وہ لاک ڈاؤن کی طرف ہم گئے ہیں. پہلے اس سے پہلے ایجوکیشنل کیمپین تھی, اور اس سے پہلے کانشیسنس اور اویئرنیس ریزنگ بائی دا اسٹیٹس تھی, اور اس کے بعد پھر لاک ڈاؤن کا وقت آیا. بلکہ کلوز ڈاؤن بہتر ہے. لاک ڈاؤن تو بالکل آپ سمجھیں کہ جیسے آئسولیشن والی سچویشن نہیں آئی شروع میں, اور ہم نے لاک ڈاؤن ایونچولی ان کمیونٹیز میں کیا کہ جہاں پہ کیسز ڈیٹیکٹ ہو گئے خاص نمبر سے آگے ان اے یونین گیون یونین کاؤنسل. اور اب یہی پالیسی جاری و ساری ہے کہ جن کمیونٹیز میں کیسز کا نمبر زیادہ ہے وہاں پہ لاک ڈاؤن کی کیفیت ہے. اور باقی ایکسیپشنز آپ کو بھی پتہ ہے کہ 43 قسم کی ایکسیپشنز ہیں, اور جو لوگ ان کی زمرے میں آتے ہیں ان کو موومنٹ کی اجازت ہے. لیکن سیر و تفریح کی آف کورس اجازت نہیں ہے, بلا مقصد نکلنے کی اجازت اب بھی نہیں ہے, اور ضرورت کے تحت موومنٹ کے حوالے سے یہ جاری و ساری ہے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر, ایک اور چیز اگر ہم یہ بات کریں, بیکاز سب سے زیادہ جو ہم نے دیکھا ہے زائرین اور تبلیغی جو جماعت کے لوگ تھے وہ پنجاب کے اندر آئے, ان کو مینجمنٹ کے حساب سے اگر آپ تھوڑا سا اس کو بھی بتا دیں along with it, اس پورے پروسیس کے اندر ہماری کتنی نفری تھی, اور ان میں سے کتنے کرونا وائرس کے پازیٹیو جن کے کوئی ریزلٹس آئے, اور ان کے اوپر پھر واٹ اسٹیپس ہیو بین ٹیکن جی؟ پہلا تو زائرین کا فیز تھا. یہ وہ لوگ تھے جو کہ گئے ہوئے تھے ایران اور تافتان کے تھرو بلوچستان میں انٹر ہوئے, اور بلوچستان کے میں ان کو کوارنٹین کیا گیا. کچھ کو پھر ڈی جی خان لا کے کوارنٹین کیا گیا. پھر ہمارے دیگر سینٹرز ڈیولپ ہوئے, مثلا ملتان ہے, فیصل آباد ہے, اور دیگر سینٹرز ڈیولپ ہوئے, اور ان کو وہاں پہ رکھا گیا. آبجیکٹیو یہ تھا کہ ان میں سے جو پازیٹیو ہیں اور جو نیگیٹو ہیں ان دونوں کو آئسولیٹ علیحدہ علیحدہ کر لیا جائے, تاکہ نیگیٹو کو پازیٹیو سے یہ ٹرانسفر ڈیزیز نہ ہو. اور پھر جب ان کو 15 دن کے کوارنٹین کے بعد دوبارہ ری ٹیسٹ کیا جائے, اور جو نیگیٹو ہیں پھر ان کو جانے کی اجازت ہے, جو پازیٹیو ہیں ان کو دوبارہ رکھ کے اس وقت تک پھر ان کو ڈیٹین کرنا مناسب ہے. یہی ریکمنڈیشن ہے تمام اداروں کی بھی, انکلوڈنگ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن. انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹس بھی یہی ہے کہ جب تک وہ نیگیٹو نہیں ہو جاتے ان کا باہر جانا خطرناک ہوگا. یہی پالیسی مور اور لیس جو زائرین کی تھی. تبلیغی جماعت کے جب لوگ یہ ہمیں معلوم ہوا کہ ان کی بھی مختلف جماعتیں سرگرم ہیں, حالانکہ انہیں سمجھایا گیا تھا. بہرحال اینی وے سچویشن جب نوٹس میں آئی تو ان کو بھی کوارنٹین ہی کیا گیا, اور اب وہ اس پروسیس میں سے گزر رہے ہیں کہ ٹیسٹنگ ہو رہی ہے, اور جوں وہ نیگیٹو ہوتے جا رہے ہیں ان کو جانے کی اجازت ہے اپنے صوبوں میں اگر وہ دیگر صوبوں سے ہیں, اپنے ڈسٹرکٹس میں اگر وہ پنجاب سے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اچھا سر, ایک اور چیز, جس طرح یہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے, ڈو یو تھنک کہ اس کے ساتھ کوئی ایک اپرچونٹی بھی نظر آتی ہے؟ اس پہ آپ کا کیا خیال ہے جی؟ میں اس کو اپرچونٹی تو نہیں کہوں گا, لیکن اس میں سمجھتا ہوں کہ پولیس کا جو انسانی چہرہ ہے وہ بڑا ابھر کے سامنے آیا ہے. پنجاب پولیس کا ہم نے, آپ کو شاید معلوم ہو اور شاید نہ معلوم ہو, ہم نے ہر قسم کی ایکٹیویٹی میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے. اتنی بڑی ایکسرسائز ہے, 60,000 لوگ ڈپلائڈ ہیں, لیکن اس کے باوجود الحمدللہ کوئی, آپ نے دیکھا ہوگا کہ میڈیا نے بھی ہمارا بڑا ساتھ دیا ہے, ہماری ڈیوٹیز کو سراہا ہے. ان سخت ڈیوٹی جس میں آپ شہریوں کو روک رہے ہیں, اس کے باوجود ہم نے اخلاق کا دامن نہیں چھوڑا, بلکہ اس سے بڑھ چڑھ کر ہم نے ویلفیئر ایکٹیویٹیز میں بھی بھرپور حصہ لیا ہے. اور ہم چاہتے ہیں باور کرانا کمیونٹیز کو کہ ہم بھی ان میں سے ہیں اور وہ ہم میں سے ہیں. اور ہم نے تقریباً الحمدللہ 10 کروڑ روپے کا فنڈ ریز کیا, جس کو کہ آئی جیز کرونا ریلیف فنڈ کا نام دیا گیا, اور اس کے تحت ہم نے تقریباً 30,000 فیملیز میں فوڈ ہیمپرز تقسیم کیے ہیں. یہ عمل ابھی بھی جاری و ساری ہے, اور ہماری کوشش ہے کہ اگر ہم یہ کر سکیں تو اس پروسیس میں ہم بڑھ چڑھ کے حصہ لیں گے. اسی طرح ہم نے ڈونرز کو کہا کہ ہمیں شکایت ملی کہ وہاں پہ لوگ آ جاتے ہیں, شینہ جھپٹی شروع ہو جاتی ہے, سوشل ڈسٹینسنگ نہیں رہتی, تو ہم نے اپنی سروسز آفر کی کہ ہمیں بتائیں پہلے اور پھر ڈسٹریبیوشن کا عمل شروع کریں, تاکہ اس میں نہ صرف یہ کہ نیڈی اور ضرورت مند لوگوں کو یہ رسد بہم پہنچائی جا سکے, بلکہ یہ کہ اس میں ایک ڈسپلن
قائم رہے. بالکل صحیح. اچھا سر, آپ نے دو چیزیں ایک بتائیں, میں ریئلی وانٹ ٹو, یہ جو ابھی ہم نے ارلیئر آپ نے بتایا تھا 9 کروڑ کے قریب فنڈ اکٹھا ہوا ہے جو آپ نے ڈسٹریبیوٹ کیا اور اب 30,000 فیملیز کے اندر. سر ہاؤ واز اٹ, بیکاز یہ چیزیں میرے خیال میں ہائی لائٹ اس طرح نہیں ہوتی جس طرح ہونی چاہیے. ایک جو کرٹیسزم بہت زیادہ ہمارے پورے پاکستان میں پولیس کے اوپر ہو رہا ہوتا ہے, بٹ ایسے انیشیٹوز مجھے تھوڑا سا آپ اس کو الیبوریٹ کریں جی, یہ جو فنڈ آپ نے کیا کلیکٹ اینڈ آفٹر دیٹ جس طرح اس کو اسپریڈ کیا جا رہا ہے. جی اس میں منصور صاحب بڑی سادہ سی بات ہے. زیادہ ہم نے پروجیکٹ اس لیے نہیں کیا کہ اس میں مجھے کم از کم کو بہت زیادہ اس میں اچھا نہیں لگتا تھا کہ اگر آپ کو اچھا کام کر رہے ہیں تو ٹھیک ہے, اس کی ایک حد تک پروجیکشن ہونی چاہیے. ہم نے اوور سیل نہیں کی, لیکن کہا جانا بھی ضروری ہے کیونکہ ہمارے سے وابستہ جو چیزیں ہیں ان کا اس موقع, جس کو آپ نے اپرچونٹی کا نام دیا نا, تو یہ ایک موقع تھا کہ جس میں ہم بتانا چاہتے تھے کمیونٹی کو کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ان سے آگے کھڑے ہیں. اور اس کا بڑا سمپل پروسیس تھا. ہم نے ضلعوں کو کہا کہ آپ اپنی نفری سے جو وہ دینا چاہیں, ایک ہم نے اسکیل مقرر کیا کہ کانسٹیبل اتنے دے گا, کانسٹیبل سے لے کر آئی جی تک اتنی کنٹریبیوشنز ہوں گی, اور اس میں انہوں نے والنٹریلی کنٹریبیوٹ کیا ہے. ہم نے کسی کو زبردستی نہیں کہا کہ آپ کے ذمہ اتنے تھے, آپ نے اتنے کیوں دیے. جو جس نے دیا انہوں نے, کئی لوگوں نے اپنی استطاعت سے بڑھ کے بھی دیا, اور کئی لوگ ایسے بھی ہیں جو کہتے ہیں جی ہم دوبارہ دینے کو تیار. اچھا ایک اور چیز سر, آئی ریئلی وانٹ ٹو ہیو دس تھنگ. اب گوئنگ فارورڈ ہم نے دیکھا ہے کہ کہا یہ جا رہا ہے, مولانا حضرات نے, کچھ مولانا حضرات نے کہا ہے کہ جی مسجدوں کے اندر نمازیں دوبارہ کر دیں, اور اب obviously رمضان از رائٹ اکراس دا کارنر, میرے خیال میں آفٹر 10-12 days it will be starting off. سو اس کے اوپر کیا آپ کی حکمت عملی ہے جی, بیکاز مسجدوں کے اندر اگر پھر دوبارہ سے اسی طرح چیزیں ہو جائیں گی تو اس کا جو ایک ویو ہے کہیں وہ دوبارہ اسٹرانگلی اسپریڈ نہ ہو جائے. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ یہ the religious part of it is best dealt by the people who are knowledgeable on religion. میں تو صرف یہ جانتا ہوں کہ آپ کو جیسے پتہ ہے کہ خانہ کعبہ میں بھی انہوں نے طواف کو مؤخر کر دیا ہے, اور اسی طرح مسجد نبوی کی بھی روز تصویریں آ رہی ہیں. دیکھنے کی بات یہ ہے, یہ تو اب جو صاحب علم ہیں دین کے معاملوں میں وہ اس پہ بہتر بات کر سکیں گے. یہ جو کام کیا جا رہا ہے یہ کیوں کیا جا رہا ہے, یہ پبلک کی ویلفیئر کے لیے ہو رہا ہے نا. سوشل ڈسٹینسنگ, اور نمازیں پڑھی جا رہی ہیں ابھی بھی, 5-5 7 لوگ نمازی جو ہیں وہ لیکن اگر یہ سمجھا جائے کہ جی یہ اس وبا کے باوجود یہ ضروری ہے کہ ایک اجتماع اکٹھا ہو, تو اس کے اوپر مناسب میرا غالباً نہیں ہوگا. یہ فیصلہ ہم چھوڑ دیتے ہیں علماء پہ کہ وہ اس کا فیصلہ کریں کہ یہ خطرہ ہے, اس میں مضمر, اور اس کا یہ نتیجہ نکل سکتا ہے. اس کی روشنی میں جو بھی وہ فیصلہ کرنا چاہیں, آئی ایم شیور وہ اچھا فیصلہ کریں گے جو کہ کمیونٹی کے لیے بھی فائدہ ہوگا اور دین کے لیے بھی فائدہ مند میں. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر, لاسٹ 2 کوسچنز. ایک تو مجھے بتائیے گا, جس طرح بھی آپ نے پہلے بھی بات کی ہے, ایک اس وقت ہم نے دیکھا ہے کہ ایک موب مینٹیلٹی بھی آ رہی ہے لاہور کے اندر اور باقی پورے پاکستان میں, ایسے ایون اسلام آباد اینڈ آل دیٹ, ان ساری جگہوں پر آ رہی ہے. آل دوز پیپل جو ان دا بیسٹ انٹرسٹ آف ہیومینٹی لوگوں کو کھانا یا خوراک دینے جاتے ہیں, ان کے اوپر اٹیک کر دیا جاتا ہے. اس کے اوپر جی کیا لاہے عمل اس وقت اختیار کیا جا رہا ہے, بیکاز obviously ہم لوگوں کی ایک ٹینڈنسی ہے ٹورڈز اٹ کہ ہم لوگ غریبوں کی مدد کرنا چاہتے ہیں ایز اے نیشن, لیکن اس چیز کو مینیج کرنا جس طرح آپ نے ارلی بتایا تھا, اس کے لیے واٹ آر دا اسٹیپس یو تھنک نیڈس ٹو بی ٹیکن. جی میں اس سوال کا جواب دینے سے پہلے تھوڑی سی بات کروں گا کہ ایک ہماری سیوک رسپانسبلٹی ہے اور ایک پھر انفورسمنٹ رسپانسبلٹی ہے. سیوک رسپانسبلٹی تمام سٹیزنز کی ہے کہ اگر انہیں کوئی بات کہی جا رہی ہے کہ بھئی آپ نہ نکلیں بغیر وجہ کے, تو ان کو نہیں نکلنا چاہیے. ہماری انفورسمنٹ رسپانسبلٹی اس وقت شروع ہوتی ہے جب اس کی وائلیشن سٹیزنز کرتے ہیں اپنی صحت کی پرواہ کیے بغیر, یا اسٹیٹ کی طرف سے جو انہیں ہدایت دی جا رہی ہیں ان کی پرواہ کیے بغیر جب وہ ان کی وائلیشن کرتے ہیں تو ہماری رسپانسبلٹی شروع ہوتی. دوسری آپ کی جو بات ہے وہ فیز 2 ہے آف فیلینتھروپک ایکٹیویٹی. میں نے جیسے پہلے عرض کیا کہ ہم نے اپنی سروسز آلریڈی آفر کر دی ہیں کہ ہمیں بتایا جائے, رجسٹر کروائیں اپنے آپ کو. وہ نمبرز موجود ہیں, ان کی تشہیر ہو چکی ہے. جو لوگ اپنے آپ کو رجسٹر کروا رہے ہیں وہ جہاں پہ بھی ایڈ کی تقسیم کرنا چاہیں, ہیمپرز دینا چاہیں اور رسد پہنچانا چاہیں, ہم بالکل موجود ہیں اس کام کے لیے. ان کے ساتھ ہم جائیں گے اور وہ وہاں پہ بڑی تسلی کے ساتھ سوشل ڈسٹینس کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنی خیرات یا زکوٰۃ یا جس بھی زمرے میں وہ اس کو
काउंट करना चाहें या ह्यूमैनिटेरियन एड जो भी कहें इसको, तो वो हम करने के लिए तैयार हैं, उनकी मदद पूरी तरीके से। बिल्कुल ठीक है सर। लास्ट क्वेश्चन ये, जब मैं आ रहा था तो उस वक्त ये चीज़ मुझे बहुत सारे पुलिस के लोगों की तरफ से आई, तो आई रियली वांटेड टू हैव दैट सर। अभी इवन इन अंडर ऑल दिस कोरोना सिचुएशन जहाँ पर बहुत ज़्यादा आई नो द ड्यूटीज़ लोगों की लगी हुई है और बहुत ज़्यादा डिपार्टमेंटल प्रमोशंस हुई हैं, जिसके ऊपर मेरे ख्याल में इट्स आफ्टर अ वेरी लॉन्ग टाइम सच अ ह्यूज नंबर। अगर मैं इसको मेंशन करूँ, पंजाब के अंदर ओवरऑल 550 लोग फ्रॉम हेड कांस्टेबल टू एएसआई एंड एएसआई टू सब इंस्पेक्टर हुए हैं, 123 सब इंस्पेक्टर टू इंस्पेक्टर हुए हैं, 88 इंस्पेक्टर टू डीएसपीज हुए हैं, 86 ट्रैफिक वार्डन सीनियर ट्रैफिक वार्डन्स हुए हैं और 20 डीएसपीज टू एसपीज हुए हैं। सर दिस इज़ अ ह्यूज थिंग, और इसके अंदर मेरे ख्याल में वो बहुत से लोग जो कि जिनका बहुत क्रिटिसिज्म था और जो शायद ये कहते थे कि जी हम लोग डिलीवर नहीं कर सकते, शायद हमारी प्रमोशंस नहीं हो रही। दिस इज़ वन थिंग विच एक्चुअली गोज ऑन द क्रेडिट ऑफ यू and your team who have done it. Sir, what next? What message at this moment in time you want to give all the people out there जी? मेरा जी बड़ा क्लियर मैसेज है कि मैं ये चाहता हूँ कि जैसे हम सब को अपने इंटरेस्ट अजीज़ हैं, हमारी जो फोर्स है उसमें जो रैंक एंड फाइल है उसका इंटरेस्ट भी हमें उसी तरह अजीज़ रखना है, उसको प्रोटेक्ट करना है। जिन लोगों की प्रमोशंस ड्यू थी, कोरोना और नो कोरोना, हमने बोर्ड्स किए, 12-12 घंटे लोगों ने काम किया, तीनों चारों लेवल जो आपने बताए हैं उस पे hundreds of people have been promoted। अब हम नेक्स्ट लेवल पे चले गए हैं और हमने रीजन्स को कहा है कि आपके जो लोग एएसआईज हेड कांस्टेबल्स प्रमोट होने वाले हैं, जो सब कुछ इंस्पेक्टर्स प्रमोट होने वाले हैं, आप उन्हें प्रमोट करें। और इससे मैसेज बड़ा क्लियर है उनके लिए भी और तमाम लोगों के लिए भी कि अगर वो अपने तन मन और धन की बाजी लगाकर विदाउट प्रोटेक्टिव गियर और पार्शियल प्रोटेक्टिव गियर के साथ सड़कों पे खड़े हैं, फिर रहे हैं क्राउड्स में, तो हम भी उनकी इस कुर्बानी से गाफिल नहीं है और जो उनका हक है, हमारा भी उन पे ये हक है कि हम वो उन्हें लौटा दें। और ये उसी एक केस की एक कड़ी है। बिल्कुल ठीक है। शुएब दस्तगीर साहब, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। म्यूजिक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, मेरे साथ रहिएगा। नाज़रीन, वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। जी नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया है मोहसिन भट्ट साहब ने, आप इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस बलूचिस्तान हैं। मोहसिन भट्ट साहब, थैंक यू वेरी मच ही, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। सर, सबसे पहले मैं बलूचिस्तान में ताफ्तान से शुरू करना चाहूँगा, जहाँ से कहा जाता है और जिसके बारे में ये एक व्यू पॉइंट है कि यहाँ से सारी जो कोरोना वायरस का इम्पैक्ट था वो बेसिकली ज़ायरीन के थ्रू पाकिस्तान के अंदर एंटर हुआ। सर, अब क्या सिचुएशन है वहाँ पर, कैसे उसको अब कॉर्डन ऑफ किया हुआ है? इनिशियली मुझे इस पे बताइएगा सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू वेरी मच, आपने मुझे आज इसमें अपने प्रोग्राम में मदऊ किया। जहाँ तक तफ्तान का ताल्लुक है तो उधर इनिशियली जैसे आपको वाक़िल में है कि काफ़ी बड़ा इन्फ्लक्स था ज़ायरीन का, और इनिशियली उनको वहीं पे क्वारंटीन में रखा गया, उधर ही दे स्टेड फॉर 14 डेज प्लस। तो उसके बाद से तो अभी काफ़ी कम हो गया। अब तो इक्का दुक्का ज़ायरीन जो स्टिल देयर इन ईरान, तो उनको ईरानियन गवर्नमेंट जो है वो फिर अपने बॉर्डर पे लाके तो इधर एंटर करवा रही है जी तफ्तान में। तो जो इनिशियल प्रेशर था वो खत्म हो गया है और नाउ इट्स वेरी वेरी मैनेजेबल, एंड इन द मीनवाइल बहुत सारी उधर फैसिलिटीज भी डेवलप हो गई हैं। ओके अच्छा सर, बलूचिस्तान की अगर हम बात करें, एरिया वाइज पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है और बहुत ही चैलेंजिंग प्रोविंस है। इस वक्त अगर हम कोरोना के रिलेटेड जो इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं उनको अगर आप थोड़ा सा व्यूअर्स को बताना चाहें, कौन कौन से इनिशिएटिव्स हैं बीइंग एन आईजीपी जो आपने लिए गए हैं, आम जो हमारा पुलिस का जवान सड़क पे खड़ा है उसके लिए और पब्लिक एट लार्ज के लिए? जी देखिए, इनिशियली तो जिस तरह बाकी सारे इदारे थे और दीगर प्रोविंसेस में भी
وی ور ناٹ ریئلی پریپیئرڈ. ہمیں تو اس کا اندازہ نہیں تھا کہ اس میں کیا ایشوز ہیں اور کیا پریونٹیو میجرز ہیں اور کیا پریکاشنز لینی ہیں. بٹ ایز تھنگس ڈیولپ تو پھر ظاہر آنا شروع ہو گیا, ایڈوائزریز بھی آنی شروع ہو گئی. اور ہمارا چونکہ اٹس اباؤٹ 40,000 پلس ہے جو بلوچستان پولیس ہے, سو انیشلی وی ویری ورڈ کہ اگر یہ بیرک لیونگ ہے بہت سی جگہوں پہ, تھانوں میں, پولیس لائنز میں, پولیس ہیڈ کوارٹرز میں, ایک بیرک میں جس طرح ہمارا اسٹائل ہوتا ہے ملٹری اینڈ پولیس کا. تو انیشلی تو وی ور فیئرفل کہ یہ اگر خدا نہ خواستہ کہیں ہماری سپاہ میں یا ہماری کانسٹیبلری میں آ گیا تو دیر بی نو اینڈ ٹو اٹ. بٹ جیسے ہمیں یہ ساری کوئی انفارمیشن ملی, کچھ وی ور مور نالجبل اباؤٹ اٹ, تو ہم نے فوری طور پہ جو تدابیر تھیں حفاظتی وہ امپلیمنٹ کی پولیس میں. اور اسٹارٹنگ فرام سینیٹائزرز, ماسکس, جو ڈسٹینس تھا ان کا 6 فٹ کا رکھیں, واٹ ایور واز پاسبل وہ وی ڈیڈ دیٹ. ہم نے گیٹس کے اوپر یہ اپنا جو آپ کا ٹیمپریچر اسکینرز ہیں وہ لگا دیے. دین آفسز میں ہم نے کہا کہ آپ لوگ, چونکہ ایک آفس میں آپ کو اندازہ ہے کہ 4-4, 6-6 ہمارے اسٹاف کے بیٹھتے ہیں, سو ہم نے اس کو روٹیشن شروع کر دی کہ جی جو ضروری اسٹاف نہیں ہے دے شوڈ ورک فرام ہوم اور روٹیشن پہ آئیں دفتر میں, سو دیٹ کراؤڈنگ نہ ہو, کرامپنگ نہ ہو آفسز کے اندر. تو اس کے علاوہ جو ہمارا سب سے بڑا خطرہ تھا وہ جو کوارنٹائن سینٹرز کے اوپر, آف کورس پولیس واز ڈپلائڈ. جب یہ انیشلی آنے شروع ہوئے تفتان سے اور کوئٹہ میں ان کو رکھا گیا تو وہاں پہ تقریباً ہماری 150 پلس نفری لگی. تو ان کے بھی فیئرفل کہ یہ نہ ہو کہ یہ چونکہ ڈائریکٹ کانٹیکٹ میں آ رہے ہیں. بٹ الحمدللہ ابھی تک ایز آف ٹوڈے شکر اللہ کا کہ کوئی ہمارا پولیس کا ملازم اس میں ابھی تک پازیٹیو ٹیسٹ نہیں ہوا. ہم نے ٹیسٹ کروائے ہیں جو شک تھا لوگوں کے اوپر, بٹ اللہ کا شکر ہے جی کہ بالکل وی آر سیف, اور ابھی تک کوئی ہمارا ناٹ اے سنگل پرسن ہیز بین ٹیسٹڈ پازیٹیو. ایکسیلنٹ. اچھا سر مجھے ایک چیز بتائیے گا, ہم بات کرتے ہیں بلکہ سارا دن ہی لاک ڈاؤن کے اوپر کافی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, اسپیشلی اسکریننگ جو ہے تبلیغی جماعت کی اور جو مدرسوں کے اندر ان چیزوں کے اوپر, اس کے اوپر کیا جی کیا اس کا SOP کیا ڈیفائن ہوا ہے تاکہ لوگوں کو یہ بھی پتہ چلے, بیکاز میرے خیال میں ایک بہت غلط پرسیپشن بھی باہر جاری ہوتی ہے کہ جی وہاں پر ان کو بھیڑ بکریوں کی طرح رکھا ہوا ہوتا ہے اور ان کو مینیج نہیں کیا جا رہا. اس پہ اگر اف یو وانٹ ٹو تھوڑا سا ہمیں بتانا چاہیں. جی بالکل. اس میں انیشلی تو جب یہ معاملہ شروع ہوا تبلیغی جماعت کا تو دین وی چیکڈ, ہم نے پتہ کروایا کہ بلوچستان میں کتنی ٹیمز آئی ہوئی ہیں. تو دیور نمبر آف دیم, کافی ساری ٹیمز تھیں جو مختلف مسجدوں میں اور ان کے اپنے جو یہاں پہ تقریباً ہر بڑے شہر میں مرکز ہے تبلیغی جماعت کا. تو ایز اے پالیسی پھر یہ ہوا کہ جہاں جہاں یہ لوگ بیس تھے جن مساجد میں اور مراکز میں, تو وہیں ان کو کوارنٹین کیا گیا اور وہیں پہ ان کی ٹیسٹنگ وغیرہ کی گئی. تو بڑے مراکز ہیں, کوئی ایسی بات نہیں کہ ایک کمرے میں کوئی 10 لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, ایسی بات نہیں ہے. اور مساجد میں آپ کو جو کہ مسجدیں ہمارے گھروں سے زیادہ بڑے سائز کی کوشش ہوتی ہے کہ بہتر بنایا جائے. تو کچھ مسجدوں میں رکے اور کچھ کو ان کے جو مراکز ہیں وہاں پہ ان کے جو منتظمین ہیں ان سے بات کر کے دے ور ویری کوآپریٹو, اور انہوں نے ہمیں ہیلپ آؤٹ کیا, ان کو وہاں پہ رکھا گیا, ان کے لیے کھانا وغیرہ سارا جو روٹین میں جس طرح چل رہی تھی ان کا سلسلہ وہ مینج کیا گیا اور ٹیسٹ وغیرہ کیے گئے. اور پھر دین ٹرانسپورٹ فار دیم بائی دا گورنمنٹ, اور اس کے ذریعے پھر ان کو جو ان کے اپنے شہر تھے وہاں پہ ہم نے یا کنسرن پروونس میں وہاں پہ ہم نے ان کو جا کے تو ڈیلیور کیا اکراس دا بارڈر. تو بڑے اچھے طریقے سے یہ آپریشن ہوا, اور میرا نہیں خیال کہ بلوچستان میں کوئی ایسی کوئی بات کہہ سکیں کہ جی کوئی زیادتی ہوئی یا ان کے ساتھ کوئی ٹریٹمنٹ بری ہوئی, ایسے ہرگز بلوچستان کی حد تک نہیں ہوا. ٹھیک. اچھا سر ایک چیز جو میں ابھی, کیونکہ سارے جتنے ہمارے رسپیکٹو پروونشل IGs اور جو فیلڈ کمانڈرز ہیں ان سے بات ہو رہی ہے, سو مطلب ایک انڈرسٹینڈنگ جو ابھی تک ہمیں ڈیولپ ہوئی ہے, آپ جس بھی پروونس میں ایسے زائرین یا کوئی ہوتے ہیں ان کو آپ لوگ پراپر 14 days کوارنٹائن میں رکھتے ہیں, اس کے بعد اگلے پروونس کو ہینڈ اوور کیا جاتا ہے اور پھر وہ دوبارہ یہ پوری ایکسرسائز کرتے ہیں جسٹ ٹو میک شیور کہ ایسے کیسز کا پرسنٹیج 0 پر آ جائے. از دیٹ سو, اگر جو واٹ آئی ہیو انڈرسٹوڈ جی ایسے ہی ہے, جو بھی انٹر ہو رہا ہے تھرو دا بارڈرز تو ان کو 14 days مینڈیٹری وہ لازمی رکھا جاتا ہے, ان کے ٹیسٹ کیے جاتے ہیں, اور ان کا پھر ایک اینڈ آف دیٹ کوارنٹین بھی ایک ٹیسٹ کیا جاتا ہے جسٹ ٹو سی کہ کوئی اس دوران میں تو نہیں ہوا, اور اس کے مطابق پھر نیکسٹ اسٹیپ لیا جاتا ہے. اور یہی پالیسی یہاں سے جب دین دے آر مووڈ, جو ٹرانسپورٹ کے ذریعے جاتے ہیں اپنے دیر ریسپیکٹو پروونسز پہ, تو وہاں پہ پھر ان کی اپنی جو پروونشل گورنمنٹ ہے انہوں نے جو اپنے اسٹیپس لیے ہوئے ہیں ان کو کوارنٹین رکھنا ہے, یا ہمارے ٹیسٹ کی روشنی میں دے آر الاؤڈ ٹو پروسیڈ ٹو دیئر ہومز, وہ پالیسی چلتی ہے. بٹ 14 days از مینڈیٹری.
ओके ठीक हो गया. अच्छा सर, थोड़ा सा मैं लॉकडाउन की तरफ आता हूं. अभी पहले भी हम ये बात कर रहे थे, लोगों की तरफ से रिजेंटमेंट भी आनी शुरू हो गई है बिकॉज 21 दिन से काफी ज्यादा अब हो गए हैं. गवर्नमेंट ने पार्शियल लॉकडाउन को भी कहा है कि जी कुछ एरियाज जो हैं जिनको ओपन किया गया है. आपको इसका रिजल्ट कैसा नजर आ रहा है जी? लॉकडाउन का इंपैक्ट ओवरऑल क्या अब हम लोग डिफाइन कर चुके हैं कि इन एरियाज के अंदर केसेस ज्यादा हैं और इन एरिया में केसेस कम हैं जी? देखिए, बलूचिस्तान की हद तक तो ज्यादा इशू था. हमारी जो बड़े शहर हैं, कोयटा इज द बिगेस्ट सिटी, और उसके अलावा जो आप कह लें कि जो डिवीजनल हेडक्वार्टर्स हैं जिनमें मीनिंगफुल अर्बन पॉपुलेशन है, रूरल में इतना इसका इम्पैक्ट वैसे भी नहीं हो सकता क्योंकि बलूचिस्तान की बहुत बड़े एरियाज हैं और द पॉपुलेशन इज स्प्रेड आउट. कोई ऐसा कोई मुख्तसर जगह पे बहुत ज्यादा लोगों वाला इशू नहीं है यहाँ पे. ये तो 50+ किलोमीटर पे आपको एक दो गोट मिलते हैं. सो अर्बन सेंटर्स का था और उसमें तमाम बड़े शहरों में हमने एज ए पॉलिसी यही कहा कि जी इसको गवर्नमेंट की जो डायरेक्शन उसकी रोशनी में जो बिजनेसेस क्लोज करने वो किए जाएं, जो खोलने हैं वो खोले जाएं, ट्रांसपोर्ट को मिनिमाइज किया जाए, और साथ साथ एजुकेशन का भी हमने किया. पैम्फलेट्स, ब्रोशर्स, लाउड स्पीकर्स के जरिए मसाजिद को हमने यूज किया कि लोगों को इसमें बताया जाए कि ये मुनासिब नहीं है. आप लोग कोशिश करें कि कम बाहर निकलें, घरों में रहें और इस पीरियड को पास ऑन होने दें. तो मेरे ख्याल में कोयटा की अगर बात करें तो काफी हद तक ये हमारा कामयाब रही पॉलिसी, और मेरे ख्याल में कि एक मेजॉरिटी ऑफ द पीपल दे स्टेड एट होम, बिजनेसेस बंद रहे. अब कल से चूंकि गवर्नमेंट ने और फेडरल गवर्नमेंट ने भी और प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने भी थोड़ा सा इसको रिलैक्स किया, सम मोर बिजनेसेस हैव बीन अलाउड टू ओपन. तो उस लिहाज से थोड़ा सा जाहिर है कि अब वो लॉकडाउन की वो सिचुएशन नहीं है जो पिछले वीक में थी या 10 दिन पहले थी. ओके ठीक है. अच्छा सर, लास्ट 2 क्वेश्चंस. एक मुझे बताइएगा, एहसास सेंटर्स जो हैं, बिकॉज ये एक बहुत बड़ा इनिशिएटिव है, मैंने कल भी इस पे परसों लास्ट वीक भी बात की थी, लोगों को रिलीफ मिल रही है और दैट्स द बेस्ट थिंग अबाउट दिस थिंग. सो उसको एड्रेस करने के लिए, उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड करने के लिए, अलॉन्ग विद राइटफुल लोगों के पास ये इमदाद पहुंचने के लिए जो स्टेप्स लिए जा रहे हैं और उसके ऊपर जो किरदार है हमारी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज का, डू यू थिंक कि इसको मैनेज किया जा रहा है? बिकॉज बहुत सारे सूबों के अंदर हम अब एक मॉब मेंटालिटी भी देख रहे हैं, जो कोई ऐसी चीज आए राशन को लेकर तो उस पर लोग अटैक कर रहे हैं, ऑब्वियसली बिकॉज उनके पास खाने को नहीं है एंड ऑल दैट. इसको कैसे मैनेज किया जा रहा है जी? काफी बेहतर है एहसास प्रोग्राम के तहत, बिकॉज वो ऑलरेडी एक स्क्रीनिंग प्रोसेस से गुजर के एंड ओनली दोज हु फुलफिल दैट क्राइटेरिया जो गवर्नमेंट के पास था उसके मुताबिक उनको दे वर इनवाइटेड कि आप आएं और अपना यहाँ पे आके रिसीव करें. तो उसका ये कोशिश की हमने कि एक सेफ डिस्टेंस के तौर पे लोगों को कतार बनाई जाए. उसमें हमारी पूरी डिप्लॉयमेंट है. हर शहर में जहाँ पे एहसास का प्रोग्राम चल रहा है, पुलिस इज डिप्लॉयड अलॉन्ग विद अदर एजेंसीज. लेविस भी है हमारे बलूचिस्तान में, वो भी इस्तेमाल हो रहे हैं. तो मेरे ख्याल में बलूचिस्तान में आपने नहीं सुना होगा कोई ऐसा मॉब वाला इशू के लोग बिल्कुल नहीं सुना जी, विदाउट एनी वो सेफ्टी उस पे पल पड़े. और हम डेली हमारी रिपोर्ट्स भी आती हैं, प्लस हमारे साथ उनकी वीडियोस और फोटोग्राफ्स भी शेयर होती हैं. तो मेरे ख्याल में काफी बेहतर रहा है बलूचिस्तान में, और वो सेफ डिस्टेंस और थोड़ी प्रोटेक्शन वो इट हैज बीन इंश्योर्ड. ओके अच्छा सर, लास्ट थिंग मुझे बताइएगा, अभी जिस तरह हम देखते हैं वॉयलेशंस हो रही होती हैं एंड ऑल दैट, सो लोगों को पकड़ा जा रहा है. सिंध के अंदर हमने बहुत सारे इंसिडेंसेस ऐसे देखे जिसके अंदर हमने देखा कि लोगों को मैन हैंडल भी किया गया सिंध की हद तक. लेकिन व्हाट अबाउट द रेस्ट? लोगों को जो पकड़ा जा रहा है उसके बाद उसकी एसओपी आप क्या डिफाइन करते हैं? अगर फॉर इंस्टेंस कोई आपने इस तरह लोगों को पकड़ा है जो बाहर हैं और उनको आपने चेक किया, कोई पॉजिटिव आ गया, तो सो व्हाट्स द प्रोसेस ऑफ दिस होल थिंग जी? देखिए, एक तो ये है कि हमारा ये पॉलिसी रही है कि एजुकेशन लोगों को समझाया जाए, बताया जाए कि जी मुनासिब नहीं है आप लोग, बिकॉज दिस इज वेरी सीरियस. तो वो हमारा तो प्रायोरिटी वो रही है. हमने किए हैं, लोगों को पकड़ा है, बट वार्निंग दे के उनको या उनको किसी की उनकी बुजुर्ग या भाई या उसकी गारंटी पे छोड़ा कि जी आइंदा रिपीट नहीं होगा. सो प्यूनिटिव एक्शन हमने काफी महदूद रखा है. हार्डली आई थिंक 15 to 20 केसेस जो रजिस्टर किए हैं, और वो भी वो लोग जो कि शायद मान नहीं रहे थे. अदरवाइज हमने कुछ तकरीबन 2500 लोगों को इसी तरह हमने जो इनिशियली रोका, पकड़ा, बट देन दे वर लेट ऑफ विद द वार्निंग एंड विद सम एजुकेशन, विद सम मटेरियल कि जी ये चीज है, आप इसके मुताबिक अमल करें. तो वो नेगेटिविटी इतनी हमारी क्रिएट नहीं हुई बलूचिस्तान में. तो आई थिंक दैट वाज द राइट पॉलिसी, बिकॉज सबके लिए इशू है, सबके लिए प्रॉब्लम है.
سو ہم نے یہ ریگولرز وغیرہ کو سختی کی ہے کہ جی آپ جو شام میں نکل جاتے ہیں, کرکٹ ہو رہی ہے, تھڑوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, تو دین دے ور ریکویسٹڈ کہ جی آپ لوگ یہ کچھ دن یہ کائنڈلی پرہیز کریں اس سے, تو میرے خیال میں اس کا اثر بہتر رہا ہے. اچھا سر, لاسٹلی مجھے بتائیے گا پروٹیکٹیو گیئرز, اسپیشلی ہمارا جوان جو سڑک پر ہے, جو ڈیوٹی کر رہا ہے 24/7 کر رہا ہے, مجھے پتا ہے کوئی چھٹیاں نہیں ہیں ان کی اینڈ آل دیٹ, ان کے لیے پروٹیکٹیو گیئرز میرے خیال میں سب سے امپورٹنٹ ہے. ہو نہ ہو انہوں نے ڈیوٹی تو ضرور کرنی ہے, لیکن اس کے لیے واٹس یور ٹیک آن دیٹ جی؟ جی دیکھیے بالکل پولیس از ان دا فور فرنٹ, اور ہم نے تو کوئی ایسی چھٹی یا کوئی ایسا ورکنگ فرام ہوم والا ہمارا تو یونیفارم اس کا تصور بھی نہیں ہے. سو ہماری تو روٹین چل رہی ہے جو نارمل روٹین چلتی تھی, شاید اس سے بھی زیادہ ہمارا جو اسٹاف ہے وہ کام کرتا رہا ان دنوں میں. تو پروٹیکٹیو گیئرس کا انیشلی گورنمنٹ نے ہمیں پرووائڈ کیا, پی ڈی ایم اے ہمارا پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی ہے, دے ور ویری ہیلپ فل. کچھ ہم نے خود لوکلی پرچیز کیے امیڈیٹلی, بیکاز تھوڑی سی شارٹیج تھی انیشلی, آپ کو پتا ہوگا کہ چیزیں مارکیٹ میں بھی نہیں مل رہی. So we had to use our all other sources. کچھ ہماری ادھر آرگنائزیشنز ہیں who have the police local level پہ DPOs نے مینج کیا. تو ابھی اللہ کا شکر ہے کہ پی ڈی ایم از پرووائڈنگ us انیشیل جو آتے ہیں کانٹیکٹ میں, جو زیادہ کانٹیکٹ میں, ان کے لیے پوری جو پی پی ای جس کو بولتے ہیں ود ایوری تھنگ, وہ بھی ہمارے پاس سوٹس آ گئے ہیں, اور پلس یہ سینیٹائزرز, ماسک اور گلوز وغیرہ. یو کین سی آئی ایم ویئرنگ دی گلوز, اور ابھی میں نے ماسک اتارا ہوا ہے آپ سے بات کرنے کے لیے. سو وی ہیو میڈ اٹ مینڈیٹری, تمام اسٹاف کو یہ انسٹرکشنز ہیں کہ آپ یہ ماسک پہنیں گے اور سینیٹائزر یوز کریں گے. تو شاید اسی کی وجہ ہے کہ ابھی تک وی آر سیف, اور پولیس میں کوئی ایسا انسیڈنٹ نہیں ہوا اس دوران میں. بالکل ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. محسن بٹ صاحب, تھینک یو ویری مچ جی, آئی ایم ویری گریٹفل فار یور ٹائم. ناظرین, مجھے اس وقت جوائن کیا ہے ڈاکٹر سید اعجاز حسین شاہ صاحب نے. آپ ڈائریکٹر جنرل ہیں نیشنل بیورو آف پولیس کے. سر تھینک یو ویری مچ شاہ صاحب آپ کے جوائن کرنے کا. سر سب سے پہلے مجھے یہ بتائیے گا, نیشنل بیورو آف پولیس اٹس کنسیڈر ٹو بی اے تھنک ٹینک, رادر اٹس اے تھنک ٹینک فار پولیس. سو اس کووڈ-19 کی ساری سچویشن کے اندر ہاؤ ایگزیکٹلی وی آر ہیلپنگ دا ڈسٹرکٹ پولیس, دا پروونسز اینڈ آل دیٹ جی؟ منصور صاحب, پہلے شکریہ کہ آپ نے مجھے آن لائن لیا ہے, اور جو ہماری طرف سے ہم کوئی ان پٹ دے سکتے ہیں لوکل پولیس فورسز کو. ایکچولی نیشنل پولیس بیورو جو ہے یہ ڈفرینٹ جو 15 پولیس آرگنائزیشنز ہیں ان کا ایک جوائنٹ ہیڈ کوارٹر ہے, اور اس میں ہم جو جنرل پالیسی میٹرز ہیں ان کو کوآرڈینیٹ کرتے ہیں, اور ٹریننگز اور ان کے ایس او پیز ہیں, اور جو فارن ڈونر ایجنسیز ہیں ان کے ساتھ کوآرڈینیشن وغیرہ, یہ ہمارا رول ہے. اور اس وقت جیسے پاکستان, نہ صرف پاکستان بلکہ تمام دنیا اس بہت بڑے ایک چیلنج سے برد ازما ہے, اس میں ہم نے سب سے پہلے یہ کیا ہے کہ ڈفرینٹ پولیس فورسز جو کووڈ-19 کے اگینسٹ اسٹریٹجیز انہوں نے بنائی ہیں, ان کو اسٹڈی کر کے ان کا ایک جو بریف ہے وہ ہم نے تمام پروونسز کو اور دوسری ایجنسیز کو سرکولیٹ کیا ہے تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھا سکیں. ٹھیک ٹھیک جی. اچھا سر, اس کے علاوہ یہ ہے کہ ایز اے روٹین جی جتنی بھی پولیس ایجنسیز ہیں وہ آلریڈی ٹرینڈ ہے ایمرجنسیز اور بگ ایونٹس کو ہینڈل کرنے کے لیے, جس میں نیشنل پولیس بیورو ان کو ٹائم ٹو ٹائم ہیلپ کرتا رہا ہے, اور ان چیزوں کے بارے میں ان کے ٹریننگ ایونٹس ارینج کیے گئے ہیں. اور ایون لاسٹ ایئر ہم نے تقریباً 24 ڈفرینٹ لوکل اور فارن ٹریننگ ارینج کروائیں, ٹھیک ہے, جس میں اباؤٹ 280 لوگ جو ہیں ان کو ٹرین کیا گیا. ٹھیک ہے. شاہ صاحب مجھے ایک چیز بتائیے گا, اگر میں بات کروں کہ واٹ آر دا سیلینٹ پوائنٹس جو اس پوری سچویشن سے ہم نے سیکھے ہیں, اور اس کو ڈاؤن دا روڈ کس طرح ٹرانسلیٹ کیا جائے گا, یا اس کے اوپر کیا آپ کے مائنڈ کے اندر ہے, اف یو کین شیئر ود دیٹ ود اس جی؟ جی آپ کا بڑا امپورٹنٹ کویشچن ہے. سب سے پہلے جو ہمارے لیے امپورٹنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اپنے آفیسرز ان کا سیف بنانا, کہ اگر وہ خود سیف ہوں گے, ان کی فیملیز جو ہیں وہ سیف ہوں گی, تب جا کے وہ پبلک کی جو ریکوائرمنٹس ہیں ان کو پورا کر سکیں گے, اور اپنے آپ رول کو بہتر طریقے سے
परफॉर्म कर सकेंगे। और सेकंड है कि जो हमारा रोल एज पुलिस ऑर्गेनाइजेशन है उनको हमने इफेक्टिव करना है एज मच एज पॉसिबल, और स्पेशली जो मेडिकल कंडीशंस हैं उसमें हम फर्स्ट रिस्पॉन्डर के तौर पे काम कर रहे हैं। एग्जैक्टली। और ये है कि उसमें उसको उनको सेफ्टी प्रोवाइड करने के लिए उनके प्रोटेक्टिव गियर हैं वो कंप्लीटली होने चाहिए, उनकी जो मेंटेनेंस का ख्याल है वो रखना चाहिए, और किस तरीके से उनकी जो वेपन्स हैं या बाकी इक्विपमेंट है उसको डिसइंफेक्ट करना है, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इन सिचुएशंस में जैसे अभी चल रही है उसमें पब्लिक ऑर्डर के समटाइम्स इश्यू हो जाते हैं, जैसे कभी कभार रिपोर्ट होते रहते हैं। ऑल्दो जो क्राइम का चैलेंज है वो काफी अभी कंट्रोल्ड है, ऑलमोस्ट मोर देन 30% क्राइम जो है वो कम है पहले की निस्बत। ओके। लेकिन ये पब्लिक ऑर्डर के इश्यूज जो हैं उसके लिए इनको हर वक्त तैयार रहना है, उसको इन्होंने कंट्रोल में रखा हुआ है। और ये है कि हमने सिक्योर करना है जो डिफरेंट मेडिकल डिलीवरीज डिफरेंट जगहों पे जा रही है या मेडिकल इक्विपमेंट जा रहा है, और जो ट्रांसफर ऑफ पेशेंट्स हैं फ्रॉम वन प्लेस टू द अदर उसमें भी हमने उनको प्रोटेक्ट करना है। तो ये सारी चीजें हैं जिनके बारे में हम दूसरे जो लेसन हमने लर्न किए हैं, और इसी तरीके से हम जो सेफर कम्युनिटीज का कंसेप्ट है उसको इंश्योर करना है कि हमारी कम्युनिटी सारी सेफ हो। एट द सेम टाइम हमने क्रिमिनल्स को भी फाइट करना है, जो उनको अभी थोड़ा उन्होंने अपनी स्ट्रेटजीज थोड़ी चेंज की होंगी। ठीक। अच्छा शाह साहब, मुझे एक चीज़ बताइएगा, अगर मैं थोड़ा सा रिगार्डिंग कोविड-19, क्योंकि ये एक नेशनल इमरजेंसी थी, पूरी दुनिया के लिए थी, सिर्फ पाकिस्तान के लिए नहीं थी। सो एट नेशनल ब्यूरो ऑफ पुलिस आपको क्या लगता है कि कोई ऐसी जो हमारी फॉर इंस्टेंस जो ट्रेनिंग होती है नेशनल पुलिस ट्रेनिंग मैनेजमेंट बोर्ड, इसके अंदर ऐसी चीज़ें एड अप होनी चाहिए? कोई यू हैव सच आइडिया इन योर माइंड, या इसको आप किस तरह देख रही हैं? या इट्स वन ऑफ द केसेस जो हुआ और आइंदा शायद दोबारा कभी भी ना हो, या ये भी हो सकता है कि हर साल जिस तरह कहा जा रहा है ऐसा कोई सिचुएशन क्रिएट हो जाए? जी ये है कि हमारी पुलिस फोर्स से या ऑफिसर्स जो हैं उनको पहले ही इन चीजों के बारे में ट्रेनिंग दी जाती है, जैसे बिग इवेंट्स मैनेजमेंट वगैरह हैं, और इसी तरह के जितने भी लॉ एंड ऑर्डर के इश्यूज हैं या सिक्योरिटी के इश्यूज टाइम टू टाइम राइज होते रहे हैं, उनके बारे में पहले भी ट्रेनिंग है। लेकिन ये इशू जो है ये किसी ने भी पहले इमेजिन नहीं किया कि इतना ह्यूज इशू जितना अभी है, जिसमें पूरी दुनिया इन्वॉल्व हो जाएगी, वो भी अभी पॉसिबल हो सकता है। लेकिन क्योंकि पुलिस जो है वो बड़ी जल्दी चीजों को अडॉप्ट करती है उनकी ट्रेनिंग की वजह से, प्लस उनका वो लॉ एनफोर्समेंट जो एक माइंड सेट है उसकी वजह से, इमरजेंसी सर्विस होने की वजह से, तो वो इस चैलेंज को फुली हैंडल करने के काबिल हैं। बिल्कुल ठीक है। डॉक्टर सैयद एजाज हुसैन शाह साहब, थैंक यू वेरी मच जी, आई एम वेरी ग्रेटफुल, आपने हमें टाइम दिया। व्यूअर्स, आज का प्रोग्राम हम यहाँ पर इख्तिताम करते हैं। हम अपना प्रोग्राम कल यहीं से शुरू करेंगे, और कल हम बाकी के जो हमारे प्रोविंशियल आईजीज़ हैं और जो फील्ड में कमांड कर रहे हैं, अलॉन्ग विद इट जो हमारी ट्रेनिंग्स हो रही हैं, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि जो हमारी ट्रेनिंग्स हो रही हैं रिलेटेड टू दिस, वो क्या हमें इन केस ऑफ नेशनल इमरजेंसीज हमारी जो लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज हैं इनको तैयार करती है। इस पे बात करेंगे अपने कल के प्रोग्राम में। मुझे आज के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।